اب اداس پھرتے ہو، اب اداس پھرتے ہو سردیوں کی شاموں میں، اس طرح تو ہوتا ہے اس طرح کے کاموں میں، اور اب تو اس کی آنکھوں کے محفلیں میسر ہیں، اب تو اس کی آنکھوں کے محفلیں میسر ہیں، پھر سکون ڈھونڈو گے ساغروں میں جاموں میں، پھر سکون ڈھونڈو گے۔ اچھے دیکھیے کہ دوستی کا دعویٰ کیا، دوستی کا دعویٰ کیا، عاشقی سے کیا مطلب، دوستی کا دعویٰ کیا، عاشقی سے کیا مطلب، میں تیرے فقیروں میں، میں تیرے غلاموں میں۔ عاشقی سے کیا مطلب، دوستی کا دعویٰ کیا، عاشقی سے کیا مطلب، میں تیرے فقیروں میں، میں تیرے غلاموں میں۔ اور زندگی بکھرتی ہے، زندگی بکھرتی ہے شاعری نکھرتی ہے، زندگی بکھرتی ہے شاعری نکھرتی ہے، دلبروں کی گلیوں میں، دل لگی کے غلاموں میں۔ زندگی بکھرتی ہے شاعری نکھرتی ہے، دل لگی دلبروں کی گلیوں میں، دل لگی کے کاموں میں۔ اور جس طرح شعیب اس کا نام چن لیا تم نے، جس طرح شعیب اس کا نام چن لیا تم نے، اس نے بھی ہے چن رکھا ایک نام ناموں میں۔ اب اداس پھرتے ہو سردیوں کی شاموں میں، اس طرح تو ہوتا ہے۔